وأعجاب المرء بنفسه, عجب کا مرض اس کے اندر پیدا ہو جائے نا, عجب, تو انسان کا نفس بگڑ جاتا ہے. یہ عجب کیا ہے؟ یہ عجب ہے میں, کہ اپنے آپ کو انسان اپنی بات کو, اپنے مشورے کو, اپنی رائے کو دوسروں کی رائے پر فضیلت دینے لگ جائے. پھر اس کی شاخیں نکلتی ہیں کہ یہ قبر کی طرف چلا جاتا ہے. پھر ایک وقت ایسا آتا ہے انسان اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھتا ہے, انا, میں, میری بات, میں نے کہا تھا, میں یوں ہوں, میں یہ چاہتا ہوں, تم کون ہو, میری بات یہ ہے. جب یہ عجب کا مرض انسان بن جاتا ہے نا, اپنے نفس کے اندر میں کو لے آتا ہے, اپنے آپ کو سب پر ترجیح دینے لگتا ہے, ایک تکبر سی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے, پھر اس کا نفس کہیں جھکتا نہیں ہے کسی کے سامنے. کوئی اس کے سامنے آتا ہے اس کو چیر پھاڑ دیتا ہے, اسے نیست و نابود کر دیتا ہے, مگر اپنے نفس کو وہ نیچے نہیں ہونے دیتا. یہ عجب کا جب مرض بن جائے, عجب کی جب بیماری انسان کے نفس کے ساتھ لگ جائے, لائق ہو جائے, تو وہ انسان یہ سمجھ لے کہ وہ تباہی کی طرف جا رہا ہے.